یہ تھے جناب محمد اسنا سلم جو بارگاہ معصومی نظر نقل پیش کرے تھے. اب میں بغیر کسی تمیز کے گزارش گزاروں جناب اختر اعظمی صاحب قبلہ تشریف لے آئیں. جناب اختر اعظمی صاحب قبلہ کے بابا سے پڑھیں نعرہ سلوات پڑھیں. ایک نجف میں میرا علی ہے, ایک علی ایران میں ہے. ایک نجف میں میرا علی ہے, ایک علی ایران میں ہے. ہم پلہ دونوں کی صداقت قدرت کے میزان میں ہے. مولا رضا اور مہدی دی میں فرق یہی معمولی ہے, ایک قرآن کھلا رکھا ہے, ایک ابھی جزدان میں ہے. ایک قرآن کھلا رکھا ہے, ایک ابھی جزدان میں ہے. درود پڑھ دیں محمد والے. ایک مطلب دو تین شعر سماعت کر لیں ذرا. بارہویں امام کی شان میں یقین ہے میرے مولا, یقین ہے میرے مولا تیرے ظہور کے بعد, یقین ہے میرے مولا تیرے ظہور کے بعد, جھکے گی قدموں پہ دنیا تیرے ظہور کے بعد, جھکے گی قدموں پہ دنیا تیرے ظہور کے بعد. دعا ظہور کی کرتے ہیں ہر نماز کے ساتھ, ارے کریں گے شکر کا سجدہ تیرے ظہور کے بعد, کریں گے شکر کا سجدہ تیرے ظہور کے بعد. تو ابھی تو باقی ہے عباس با وفا کا جہاد. بدور خاص سماعت کریں حضرات سے. ابھی تو باقی ہے عباس با وفا کا جہاد, ارے بنے گا جنگ کا نقشہ تیرے ظہور کے بعد, بنے گا جنگ کا نقشہ. مل جل کے بابا سے بلند نعرہ سلوات. نہ جانے کب سے ہے کالا لباس پہنے ہوئے, نہ جانے کب سے ہے کالا لباس پہنے ہوئے, سجے گا خانہ کعبہ تیرے ظہور کے بعد, سجے گا خانہ کعبہ تیرے ظہور کے بعد. لہد میں سوئے ہوئے ہیں جو غاصبان فدا, لہد میں سوئے ہوئے ہیں جو غاصبان فدا, ارے انہیں بھی اٹھنا پڑے گا تیرے ظہور کے بعد, انہیں بھی اٹھنا پڑے گا
تیرے ظہور کے بعد. حضرات یہ شعر دیکھیے گا. ہے منتظر یہ غلامان حضرت مختار, ہے منتظر یہ غلامان حضرت مختار, ہے منتظر یہ غلامان حضرت مختار. ارے کریں گے ظلم پہ حملہ تیرے ظہور کے بعد, کریں گے ظلم پہ حملہ تیرے ظہور کے بعد. وہ بچ گئے تھے جو مختار کے زمانے میں, وہ بچ گئے تھے جو مختار کے زمانے میں, وہ بچ گئے تھے جو مختار کے زمانے میں. ارے حساب ان کا بھی ہوگا تیرے ظہور کے بعد, حساب ان کا بھی ہوگا تیرے ظہور کے بعد. تو علی کی تیغ کو نسلوں کی جانکاری ہے, علی کی تیغ کو نسلوں کی جانکاری ہے, علی کی تیغ کو نسلوں کی جانکاری ہے. ارے یہ فیصلہ بھی تو ہوگا تیرے ظہور کے بعد, یہ فیصلہ بھی تو ہوگا تیرے ظہور کے بعد. تو ابھی تو سید سجاد مسکرائے ہیں, ابھی تو سید سجاد مسکرائے ہیں, ابھی تو سید سجاد مسکرائے ہیں. ارے خوشی منائیں گی زہرا تیرے ظہور کے بعد, خوشی منائیں گی زہرا. آخری شعر سماعت کر لیں حضرات. خوشی منائیں گی زہرا تیرے ظہور کے بعد, فرات چھینی تھی غازی نے جس کے سائے میں. آخری شعر ہے حضرات, بطور خاص سماعت کر لیں. فرات چھینی تھی غازی نے جس کے سائے میں, فرات چھینی تھی غازی نے جس کے سائے میں. ارے کھلے گا پھر وہ پھرہرا تیرے ظہور کے بعد, کھلے گا پھر وہ پھرہرا تیرے ظہور کے بعد.